यूं मेरी आह की तासीर दिखाई जाए, लबों खामोश मदीने خاموش مدینے میں دعائی موت آئے تو مہکتا آخری وقت یہی ساتھ کمائی جائے، آخری وقت یہی ساتھ کمائی جائے، آپ فرمائیں ہمیں نعت سنائی جائے، آپ فرمائیں ہمیں نعت سنائی جائے، آپ فرمائیں ہمیں نعت سنائی ماشاءاللہ سبحان اللہ قاری محمد آصف بڑے دل نشین پرسوز پرکیف انداز میں نظرانہ عقیدت و محبت پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہے تھے، روشنی سے الگ ہوں سائے یہ منظور نہیں، روشنی سے الگ ہوں سائے یہ منظور نہیں، زندگی ان سے بچھڑ جائے یہ منظور نہیں، اور مظفر وارثی نام اسی رسالت پر پہرا دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ گردن کٹ جائے میری یہ گوارا ہے مجھے، گردن کٹ جائے میری یہ گوارا ہے مجھے، ان کے ناخن پہ خراش آئے یہ منظور نہیں، ان کے ناخن پہ خراش آئے یہ منظور نہیں، اور ان کی رحمت ہمیشہ سیراب کیے رکھتی ہے، ان کی رحمت ہمیشہ سیراب کیے رکھتی ہے، کوئی دریا ہمیں ترسائے یہ منظور نہیں، اور ہو اس جہاں میں مظفر کہ ہو اس دنیا میں ان کا مداح نہ کہلائے یہ منظور نہیں، زندگی ان سے بچھڑ جائے یہ منظور نہیں۔ سامعین عزیز وقار، آئیے یہ ہمارا قافلہ درود و سلام کی شکل میں بارگاہ سرور کونین میں حاضری دے گا۔ میں آج کی بزم کے خصوصی مہمان محترم ثنا خاں حاجی غلام رسول نعیمی صاحب، آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ کریم آقا علیہ السلام کے حضور نظرانہ سلام پیش کیجیے، تمام احباب ان کے ہم نوا ہو جائیے۔ ماشاءاللہ حاجی غلام رسول۔